السلام علیکم دوستوں، آج ہم جو بیماری ڈسکس کرنے والے ہیں یہ بہت ہی زیادہ کامن ہوتی جا رہی ہے۔ یہ بیماری دیکھنے میں تو معمولی سی لگتی ہے، پر جن کو یہ ہو رکھی ہے وہ بہت ہی زیادہ تکلیف اور پریشانی کا شکار رہتے ہیں۔ تو ہم بات کر رہے ہیں الرجک رائنائٹس کی۔ چلیے اس کے بارے میں مزید جانتے ہیں۔ میں ڈاکٹر سعدیہ، ویلکم ٹو مائی چینل۔ دوستو، چھینکیں ہم سبھی کو آتی ہیں جو کہ نارمل سی بات ہے، پر الرجک رائنائٹس میں یہ ایک اٹیک کی شکل میں آتی ہیں جو کہ 20، 25 اور بعض دفعہ تو ان کی تعداد 50 تک چلی جاتی ہے۔ رائنائٹس کا مریض صبح جب اٹھتا ہے وہ جیسے ہی زمین پر پاؤں رکھتا ہے تو اسے چھینکیں آنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ ناک اور آنکھوں سے بہت زیادہ پانی نکلتا ہے اور خارش ہوتی ہے۔ اسی طرح سے گلے کے اندر بھی پانی گرتا ہے اور خراش شروع ہو جاتی ہے، جسم میں درد ہونے لگتا ہے اور ہلکا سا بعض دفعہ بخار بھی محسوس ہونے لگتا ہے۔ الرجی رائنائٹس کی وجہ سے بعض دفعہ کان کے اندر انفیکشن بھی ہو جاتا ہے، جس سے کان درد ہوتا ہے، کان میں گڑگڑاہٹ کی آوازیں آتی ہیں اور بعض دفعہ کان بہنے بھی لگتا ہے۔ اگر زیادہ لمبے سمے تک رائنائٹس کی بیماری رہے تو ناک کے اندر سے سکن بھی بڑھنے لگتی ہے۔ تو دوستو، یہ تو ہم نے جانا کہ الرجک رائنائٹس ہوتا کیا ہے۔ چلیے اب یہ جانتے ہیں کہ ایسا ہوتا کیوں ہے۔ دوستو، ہم سب کی باڈی کے اندر امیون سسٹم ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگوں کا امیون سسٹم بہت زیادہ ویک ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اوور سینسٹیو ہوتا ہے۔ مثلاً اگر کہیں پر کوئی تیز خوشبو آتی ہے، وہاں پر جن لوگوں کا امیون سسٹم نارمل ہوگا ان کو تو کچھ فرق نہیں پڑے گا، لیکن جن لوگوں کا امیون سسٹم اوور سینسٹیو ہوگا، کمزور ہوگا، ان کو فوراً چھینکیں آنا سٹارٹ ہو جائیں گی۔ ان لوگوں کو نارمل چیزیں بھی بہت زیادہ پریشان کر رہی ہوتی ہیں، مثلاً دھول، مٹی، دھواں، پولن، خوشبو، موسمی تبدیلی، گرمی، سردی، سب ان کی الرجی کو بڑھاتے ہیں اور ان کی پریشانی میں مزید اضافہ کرتے ہیں۔ ہومیوپیتھک کی وہ میڈیسن جو آپ کو الرجک رائنائٹس میں سب سے پہلے استعمال کرنی چاہیے وہ ہے سرائنم 1M۔ اسے آپ مہینے میں صرف ایک بار استعمال کریں۔ مثلاً آپ ہر مہینے کی فرسٹ کو صبح اٹھ کر سرائنم 1M کی 10 گولی لیں اور پھر اس دن کوئی دوسری میڈیسن ہرگز استعمال نہ کریں۔ دوسری میڈیسن ہے سلفر 200۔ اسے آپ ہفتے میں صرف ایک بار استعمال کریں۔ کوئی بھی ایک دن فکس کر لیں، اس دن صبح اٹھیں اور اس کی 6 گولی لیں۔ ڈیلی روٹین میں جو میڈیسن آپ استعمال کر سکتے ہیں اور جو بہت ہی زیادہ بہترین ریزلٹس دیتی ہیں وہ ہیں آرسینک البم 30، 6 گولی دن میں 3 بار، ایلیم سیپا 30، 6 گولی دن میں 3 بار، نیٹرم میوٹ 30، 6 گولی دن میں 3 بار، سباڈیلا 30، 6 گولی دن میں 3 بار، آرونڈو میوٹ 30، 6 گولی دن میں 1 بار۔ دوستو، اگر آپ یہ میڈیسنز استعمال کریں گے تو آپ کو ناک کی الرجی یعنی الرجک رائنائٹس میں کافی سکون ملے گا اور آپ کو آہستہ آہستہ اس سے مکمل چھٹکارا مل جائے گا اور آپ بھی نارمل لوگوں جیسی لائف گزار پائیں گے۔ امید ہے آپ سب اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں اور میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔